बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जो है वो हर तरफ चर्चा है उन अल्फाज का जो कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान और सुहेल अफरीदी के जो है वो मीडिया एडवाइज़र तो गुजान जान नाम का बंदा है, उसने फरमाया है हमारी बहन अज़मा बुखारी के बारे में। उसकी गलाजत की तरफ तो हम जाएंगे और उसका तज़किरा भी करेंगे और चीख फाड़ भी करेंगे, उसको जवाब भी देंगे। लेकिन पहले मैं आपसे अर्ज कर दूं कि जब ये लोग आपके ऊपर हमलावर हो हिट करने की कोशिश करते हैं तो बुनियादी तौर पे आपकी ज़ात पे नहीं होता, वो बुनियादी तौर पे आपकी क़यादत पे होता है। ये अज़मा जाहिद बुखारी साहिबा की किरदार के ऊपर या उनकी शख्सियत के ऊपर हमला नहीं है, ये मरियम नवाज शरीफ साहिबा की शख्सियत और ज़ात के ऊपर हमला है। एक इस तरह का मेरे साथ भी वाक़या हो चुका है। एक मोहतरमा है जो कि नियो टीवी की स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट है, पता नहीं किस बुनियाद के ऊपर वो कहती है जी नियो टीवी उनको कोई पैसे नहीं, नियो टीवी की इंतजामिया जो है वो उसके बारे में कुछ नहीं कहती। और ज़ाहिर है कि नियो टीवी की इंतजामिया के जिनके साथ ताल्लुकात हैं, जिन्होंने पाकिस्तान का मीडिया मैनेज करना होता है उनके साथ, और वो आगे से शर जुगा देते हैं कि वो उनकी रिकमेंडेशन के ऊपर हमने कर दिया, ओके। तो उसके बाद जो है खुद उन्होंने इतराफ़ किया कि एक अस्करी सेटअप से भी वो मुंसलिक हैं सोशल मीडिया का, और वो उनसे भी कोई पैसा नहीं लेती। चलिए ये भी समझ आने वाली बात है। तो फिर वो वहाँ पे रहती कैसे, क्योंकि इसके अलावा तो वो कोई काम करती हुई दिखाई नहीं देती। हो सकता है पैटी जॉब करती हो। मोहतरमा ने पहले भी खाकसार के खिलाफ काफ़ी ज़्यादा कर रखी है। उन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो व्लॉग भी किए, सारा कुछ किया और हमें काफ़ी बुरे अलकाबात से नवाजा। मुझे याद आ गया, हमारे शहर से गांव की तरफ एक रास्ता जाता, 37 SP। अब 37 SP जो है वो हमारे ताया वहाँ पे रहते थे, वेटरन थे सेकेंड वर्ल्ड वॉर के, 1965 की वॉर के, और वो रिटायरमेंट के ऊपर उन्हें कोई ज़मीन अलाट हुई, उनके बच्चे अभी भी वहीं मुकीम। तो वो 37 SP जो था, 37 SP या 33 SP जो भी था, वहां के पे जो रास्ता जाता था शहर में से, वो जिस गली या सड़क में से गुजरता था, उस गली या सड़क के एक हिस्से की जो शोहरत थी वो कुछ मुनासिब नहीं थी। वहां पे कुछ ऐसी खवातीन और उनके हजरात पाए जाते थे कि शुरफा वहां से नहीं गुजरते थे, और वो रात को वो एरिया आबाद होता था। आपको पता है हर शहर में इस तरह का एरिया होता है। फर्स्ट ईयर की बात है या शायद मैट्रिक की बात है, तो हम ताया के घर जाया करते थे संडे के संडे, या उस वक्त जुमे की छुट्टी होती थी, जुमे के जुमे जुमा पढ़ने से पहले चक्कर ला के आओ। अक्सर औकात अब्बा जी खुद ही जाते थे, लेकिन कभी कभार हमारी भी ड्यूटी लग जानी। तो हम एक दिन वहां से आ रहे थे तो किसी क्लास फेलो ने देख लिया, अगले दिन हमें घेर लिया दोस्तों ने। हाँ, उधर से जाता हुआ पाया गया तू है, तुम्हें शर्म नहीं आती? तो इसके ऊपर हमारे एक दोस्त हैं, अभी हैं, ये वाबस्ता है इस इंश्योरेंस के शोबे से वाबस्ता है, मुल्तान में होते हैं, सैयद मोहम्मद रफीक शाह साहब। शाह जी ने वहीं पे गल मुका दी। तो यार ये समझाने के आला उनको कि ये बुरे काम छोड़ दें, इतनी खुशगुमानी जो है वो आज तक जिंदगी में कहीं से नसीब नहीं हुई। शाह जी जिंदा रहे, शाद रहे, आबाद रहे, ठीक है। मुझे ये इसलिए याद आया, मैंने एक खातून के साथ शाह जी का तज़किरा किया, इसलिए मैं माज़रत चाहता हूँ सैयद बादशाह से। लेकिन ये जो है मैं इसको ज्यादा से ज्यादा समझा ही सकता था, हुआ क्या इस खातून की मेरे साथ क्या है, मेरे खिलाफ क्यों है। PMLN की सोशल मीडिया टीम जो है उसकी इनके साथ हुई लड़ाई, इन्होंने मरियम नवाज शरीफ के बारे में उस जमाने के अंदर ये ताजा PMLN छोड़कर PTI में गई, क्योंकि उधर व्यूज मिलते हैं और व्यूज के डॉलर मिलते हैं। तो इन्होंने मरियम नवाज शरीफ की ट्रोलिंग की, नवाज शरीफ को गालियां बकी, उसके बाद PMLN की सोशल मीडिया टीम ने इनकी ट्रोलिंग शुरू की और इनको बतख का लकब दिया, ठीक है। खाकसार से गुस्ताखी ये हो गई कि हमने वो दोनों अतराफ का जो लड़ाई का कंटेंट था उसको सेंसर करके उसके ऊपर एक विलाग कर दिया। तो मोहतरमा मेरे ऊपर फुल चढ़ाई कर दी उन्होंने, और उस चढ़ाई
کا ایک ہلکی سی جھلک ملاحظہ کر لی۔ اینڈ میں رضی دادا اور کنول شوزب کی لڑائی کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ ان میں سچی محبت ہو جائے گی، پھر شادی اور 8 بچے۔ یہ آپ نے ہلکی سی جھلک دیکھ لی ہوگی، لیکن یہ واحد حملہ نہیں تھا جو یک طرفہ طور پہ میری ذات پہ کیا گیا اور میں نے مڑ کے بھی نہیں دیکھا، ٹھیک ہے نا؟ ہاں، میرے قرآن پاک کے اندر رب تعالیٰ کا ایک جو سنت ہے، ایک جو عمل ہے، اس کا اظہار یوں ہوتا ہے کہ رب ان کی طرف مڑ کے دیکھے گا بھی نہیں۔ یہ میرے رب تعالیٰ کی سنت ہے۔ تو آپ بھی جس کو نظر انداز کرنا چاہیں اور جس کو جو ہے وہ کرنا چاہیں تو دیکھے بھی نہ ان کی طرف مڑ کے، ٹھیک ہے، جو مرضی کہتا ہے۔ اسی طرح ایک محترمہ ہے ان کی کنول شوزب صاحبہ، ہم نے کنول شوزب صاحبہ کے اوپر ایک ولاگ کیا۔ پی ایم ایل این کی سوشل میڈیا ٹیم نے ٹرولنگ کی کنول شوزب صاحبہ کی، میرے ولاگ میں نہیں، میرا ولاگ تو 2-3 ماہ پہلے کی بات تھی۔ محترمہ نے چونکہ دل کے اندر بات رکھی ہوئی تھی، موقع کی تلاش میں تھی کہ کب انہیں موقع ملے اور خاکسار پہ چڑھائی ہو، تو محترمہ نے خاکسار کے اوپر کھڑے ہو کے اپنے منہ سے یہ الزام لگایا۔ اب آپ سن لیجئے، مجھے اس الزام پہ ہنسی آ جاتی ہے، مطلب اس طرح کا کوئی الزام لگے کسی مرد کے اوپر تو اسے ہنسی آنی چاہیے، لیکن آپ اندازہ کریں، خاتون کسی نے کہا، ٹھیک ہے، اور جس نے کہا میں نے جا کے اس کو شٹ اپ کال دی، نیچے میں ریکارڈ پہ ہوں، اور میں نے اس کو سناب کیا، لیکن محترمہ نے یہ بات اٹھائی اور عدالتیں چڑھ گئی، اسلام آباد ہائی کورٹ سے باہر کھلوتی ہوئی ہے گال کا رنڈائی، ٹھیک ہے، اور انہوں نے وہاں پہ کھڑے ہو کے خاکسار کے پلے ککھ نہیں چھوڑا۔ میں نے آپ کو کیا کہا ہے؟ اب یہ 2 مختلف اطراف ہیں، ٹھیک ہے، یہ پی ٹی آئی کی ہیں اور یہ محترمہ جو ہے آج کل سنا پھر پی ایم ایل این میں آ چکی ہیں، ابھی پچھلے دنوں وہ شادی شیخ رحیل اصغر صاحب کی، اور یہ ان کی واپسی ہوئی ہے اسحاق ڈار صاحب کی آمد کے اوپر۔ اس کے بعد ہم نے اسحاق ڈار کے بارے میں اس منہ سے کوئی مثبت فکرہ ادا نہیں، مطلب ہر وہ شخص جو کہ نواز شریف کو اور مریم کو گالیاں دیتا ہے، اسحاق ڈار اس کو گلے لگاتا ہے، ٹھیک ہے، یہ بات ریکارڈ پہ رہنی چاہیے، مطلب یہ اندر سے گالیاں پڑوانے والی پارٹی ہے۔ میں نے کچھ نہیں کہا، پھر آپ خود ہی اس کو ڈی نوٹیفائی کر دیا گیا، ورنہ اس کو پی ایم ایل این کے سوشل میڈیا ٹیم کا یورپ کا ہیڈ مقرر کر دیا گیا تھا۔ وہ پھر جب کھپ شپ ڈالی راجہ عمر شہزاد جیسے لوگوں نے تو پھر اس کو ڈی نوٹیفائی بھی کیا گیا، لیکن اسحاق ڈار صاحب لے دے گئے تھے۔ یعنی آپ اس کی ریچ کا اندازہ کریں کہ رحیل اصغر صاحب جاتے ہیں وہاں پہ، وہ اس کے ساتھ کھانا کھاتے ہوئے پائے جاتے ہیں، اسحاق ڈار صاحب جاتے ہیں، محترمہ ان کے پہلو میں بھی تشریف رکھتی ہیں اور پریس کانفرنس کے اندر باقاعدہ بیٹھی ہوتی ہیں، تو پھر پائن کان لپیٹ کے تو سیڑتے ہو جو ہم وہ بکواس تو نہیں کر سکتے جو اسحاق ڈار صاحب کے بارے میں وقتاً فوقتاً ان کی اپنی پارٹی کے ہی لوگ کہتے رہتے ہیں، جن محترمہ کو وہ ان کے ساتھ اٹیچ کرتے ہیں پارٹی فولڈ میں سے، میں تو ان کو بہنوں کی طرح سمجھتا ہوں، میں تو ان کے بارے میں زبان کھولنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا، تو میں چونکہ اس پوری غلاظت کا حصہ نہیں ہوں لہٰذا ہم سائڈ پہ ہو جائیں، ٹھیک ہے نا؟ آہو، اور اسحاق ڈار صاحب کو بھی ویسے وہی لوگ پسند ہیں جو ان کے پروگرام کے اندر بیٹھے ہو جا کے ریگولرلی، لو پائن جو ان کی آپ مجھے اس کے ساتھ اسحاق ڈار کا کوئی ایک پروگرام دکھا، اسحاق ڈار صاحب جس ولاگر کے ساتھ جا کے بیٹھے ہیں وہ ولاگر آج کے دن کے اندر پی ایم ایل این کی، نواز شریف صاحب کی، ان کی فیملی کی، شہباز شریف صاحب کی ایتھے پھیر رہا ہے، پتہ نہیں ڈار صاحب کیڑا میزائل نے کدھر تو چال دینے اور کدھروں چال دینے، ایسا انہوں نہیں پتا۔ بہرحال اب آ جائیے اس بات کے اوپر، شفیع جان جو بھی صاحب ہیں انہوں نے محترمہ کے بارے میں، عظمہ زاہد بخاری کے بارے میں بات کہی کہ جناب ان کو اگر جنگلی اتنی پسند ہیں تو ہمیں پتا ہوتا تو ہم جنگلی ڈھونڈ کے لے آتے۔ اس کا مطلب ہے آپ کو جنگلی ڈھونڈنے کا تجربہ ہے، آپ کو پتا ہے کہ جنگلی کہاں سے ملتے ہیں، کیوں؟ کیا آپ ماضی میں اپنی خواتین کے لیے جنگلی ڈھونڈتے رہے ہیں؟ ایسا جواب ضرور دیں نہیں شفیع جان، ٹھیک ہے؟ ہاں، آپ اپنے گھر کی خواتین کے لیے جنگلی ڈھونڈ کے آتے رہے، اس لیے آپ کو پتا ہوگا آپ ڈھونڈ کے لے آتے ہوں گے، ٹھیک ہے نا؟ بس اس کا جواب یہی بنتا ہے۔ اب اگر اس بنیاد کے اوپر آپ کہیں کہ رضی دادا گالاں کڑ ہے تو دسو یہ فیئر والی گال ہے؟ نہیں، یہ انفیئر گال ہے، ٹھیک ہے نا؟ ہاں، میں نے گالی کا جواب دیا، میری بہن کو کوئی گالی دے گا تو میں جواب تو اس کا دوں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔